في غار حراء كان حبيبي يخلو وحيدا روحا تناجي. الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإسلام وكفى بها نعمة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله مولانا العظيم. دس مرتبة درود شريف الله صلى الله على سيدنا محمد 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 صلى الله على سيدنا محمد. حدیث پاک میں آتا ہے جو مسلمان روزانہ صبح میں 10 مرتبہ درود شریف پڑھے اور شام کو 10 مرتبہ درود شریف پڑھے تو قیامت کے دن اس مسلمان کو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی، یعنی خود حضور اس کی سفارش کر کے جنت میں لے جائیں گے. اور یہ حدیث حضرت نے فضائل درود میں بھی نقل فرمائی اور القول البدیع جس میں حدیثیں درود کے متعلق ہے اس میں بھی یہ حدیث موجود ہے. اس لیے آپ سب حضرات نیت کر لیجیے کہ پوری زندگی روزانہ صبح میں اور شام میں 10 مرتبہ درود ضرور پڑھیں گے. ایسے تو ہم صبح شام کی معمولات میں درود کی تسبیح بتلاتے ہیں، پڑھتے بھی ہیں، اس کی بھی اپنی جگہ مستقل فضیلت ہے.
اور یہ ایک الگ عمل ہے جو حدیث پاک میں آیا ہے. اور ہر مسلمان کو قیامت کے دن تمنا ہوگی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی شفاعت کرے اور اس کو جنت میں لے جائے. یہ بہت آسان چھوٹا سا سیدھا سادہ عمل ہے, اس کو ہمیں پابندی کے ساتھ کرنا چاہیے. دوسری بات, اس وقت اگر ہم مسلمانوں کو کیسے رہنا ہے, یہ بہت اہم اور ضروری بات ہے. بہت نازک وقت ہے اس وقت, صرف مسلمان میں پوری انسانیت گزر رہی ہے. یہ نازک وقت پوری انسانیت کے اوپر اس وقت پر چل رہا ہے. اور مسلمان بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بھی بہت نازک وقت ایسے گزر رہے ہیں. پہلی بات, ہمیشہ اپنے دل میں سوچ میں اللہ کا شکر ہو کہ الحمدللہ ہم مسلمان ہیں. کہو سب الحمدللہ. حدیث بھی اس کی تعریف ہوتی ہے کہ ہم بہت ساری نعمتوں پر الحمدللہ پڑھتے ہیں. کھانے کے بعد الحمدللہ ہمارے, پانی پینے کے بعد الحمدللہ, صبح اٹھ کر کے الحمدللہ, اس چیزیں سے باہر آ کے الحمدللہ. تو خدا نے مجھے اور آپ کو مسلمان بنایا, اس پر بھی دل میں سوچنے بولنے میں الحمدللہ ہم مسلمان. اس لیے یہ حدیث میں آتا ہے کہ قیامت سے پہلے ایسا وقت بھی آئے گا تو ایمان کے اوپر رہنا اتنا مشکل ہوگا جیسے ہاتھ کے اندر انگارا پکڑنا. ہاتھ میں انگارا پکڑنا کتنا مشکل ہوتا ہے. چنگاری ہم نہیں پکڑ سکتے, پورا انگارا پکڑنا تو اور مشکل ہو جائے. بتایا ایسے حالات آئیں گے کہ ایمان پر جمنا اتنا مشکل ہوگا جیسے کہ ہاتھ کے اندر انگارا پکڑنا. اس لیے ہمیشہ دل میں بھی سوچا کرو, زبان سے بولا کرو الحمدللہ ہم مسلمان ہیں. اور اس میں کوئی شرم کی بات نہیں, بلکہ یہ ہماری بہت بڑی عزت کی بات ہے کہ ہم مسلمان ہیں. اور ایمان اور پریکشا, آزمائش, امتحان, ایک دوسرے کے ساتھ لگے ہوئے ہیں. ایمان ہے تو امتحان ہے, آزمائش ہے, پریکشا ہے. اور یہ آج سے نہیں, شروع زمانے سے ہے. قرآن اتر رہا ہے اس وقت یہی اعلان ہوا, الف لام میم,
أحسب الناس أن يدركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. إيمان كائنات परीक्षाएगी आजमाई तो आएगी. ये हो नहीं सकता कि ईमान लाओ और इम्तिहान में आवे. और ये सिर्फ इस उम्मत के लिए नहीं, उम्मत मोहम्मदिया से पहले जो पिछली उम्मतें थी हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले का जो जमाना था उस जमाने के अंदर भी ईमान वालों का इम्तिहान हुआ. खुदा ने उनके ईमान की कसौटी ली, परीक्षा ली. वलकद फतन الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. पिछले जमाने में भी अल्लाह ने ईमान वालों का इम्तिहान लिया, परीक्षा ली. बल्कि ऐसे ऐसे हालात आए कि ईमान वालों को सीधा खड़ा कर देते और वो करवटी आती है लकड़े काटने की, ऐसी करवटी ला करके सर के बीच में रखते थे. हदीस में ये वाकया और सर के ऊपर से वो चिरते थे जिंदा, और चिरते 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 नीचे तक चले जाते थे, दो टुकड़े बन जाते थे. अल्लाह ऐसे इम्तिहान से आपकी मेरी पूरी उम्मत की हिम्मत अंदर हो, ऐसे हालात हैं. हदीस में भी नहीं है, जैसे हमारे यहाँ जू मारने के लिए वो छोटी कंघी होती है तो ऐसे वो लोग लोहे की कंघियाँ लेते थे, और ईमान वालों के बदन के ऊपर से गोश्त निकाल देते जिंदा आदमी पर, वो लोहे की कंघी मारी गोश्त निकाला. कितनी तकलीफ, हदीस में एक हिस्सा मौजूद है. तो ईमान और इम्तिहान दोनों लगे हुए हैं. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. कौन ईमान में सच्चा है, कौन बनावटी ईमान वाला है, कौन झूठा है, अल्लाह जाहिर करना चाहते हैं. अंदर का हाल अल्लाह को तो मालूम है, लेकिन अल्लाह डिक्लेयर भी करना चाहते हैं, जाहिर भी करना चाहते हैं. इसलिए बुजुर्गों को हालात से टेंशन में नहीं आने का, घबराने का नहीं. ईमान के साथ हालात लगे हुए ये इतिहास है, हिस्ट्री है, तारीख है. दुआ करने की आती अच्छी है, अल्लाह हम कमजोरों की कमजोरी पे रहम फरमा दे, हमको आफियत में रखे. आफियत का मतलब क्या, सब ठीक ठाक शांति से चलता रहे, इसका नाम आफियत. हर मतलब आदमी को इससे कैसा चल रहा है, सब ठीक चल रहा है, तबीयत भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी, कारोबार भी अच्छे, घर में भी अच्छा, बाहर भी अच्छा, समाज में भी अच्छा, बस्ती में भी अच्छा, मुल्क में भी अच्छा, इसको आफियत कहते हैं. मांगने की अल्लाह से आफियत. इसीलिए बुजुर्गों को आज मजलिस में मैं चंद दुआएं बतलाऊंगा आपको एक के बाद एक, और आज के हालात में दुआओं का सहारा लेना बहुत जरूरी है. हमारा सबसे बड़ा सहारा दुआ है. तो एक दुआ से ये मांगना चालू करो अल्लाह से आफियत की, अल्लाह हमको आफियत में रहे, सब ठीक ठाक चलता रहे.
اور اس کے لیے خود اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو دعا بتلائی. کیا مانگنے کا اللہ سے؟ اللهم اني اسالك العافيه ودوام العافيه والشكر على العافيه. تین چیز مانگی حضور نے. تین چیز. اللہ میں عافیت کا سوال کرتا ہوں کہ سب میرا خیریت سے چلے, راحت سے چلے, اور یہ عافیت ہمیشہ رہے. یعنی کہ آج عافیت, کل ٹینشن, صبح عافیت, شام کو ٹینشن, ایسا نہیں. دوام العافیہ, ہمیشہ عافیت رہے. اللهم اني اسالك العافيه ودوام العافيه والشكر على العافيه. الا عافيت جو آپ مجھ کو دے رہے تو اس پر میں شکر بھی ادا کروں. ہماری یہ کمزوری ہے. حالات آتے ہیں تو اللہ یاد آتے ہیں, حالات ہٹ جاتے ہیں تو اللہ کو بھول جاتے ہیں. اسی لیے کہا کہ اللہ عافیت والی نعمت دے رہے تو شکر بھی کرنے لگا. یہ تین دعا حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی. اللهم اني اسالك العافيه ودوام العافيه والشكر على العافيه. اور آج کل میں لوگوں کو ترغیب دیتا ہوں, اور ماشاء اللہ لوگ عمل بھی کر رہے ہیں. تیز میں حدیث کی, قرآن کی دعائیں بتلاتا ہوں. بستی میں کچھ نوجوان لوگ ہمت کر لے, کاٹ کپوا دے, لیمینیشن کر کے گھر گھر بانٹ دے, لوگ گھروں میں رکھے, پڑھے اس کو, پڑھو ایسی دعائیں, حدیث کی دعائیں, قرآن کی دعائیں. یہ دعاؤں کا سہارا لینا بہت ضروری اس وقت. تو اللہ سے عافیت کی بھیک مانگو کہ اللہ ہمیشہ ہم کو عافیت میں رکھنا, اور عافیت پر شکر دینا. اس لیے کہ بعض مرتبہ عافیت ملتی ہے تو آدمی بے قابو ہو جاتا ہے, کنٹرول کے باہر نکل جاتا ہے, وہ بھی بری عادت ہے. اس لیے پہلا پوائنٹ آج کی مجلس کا ذہن میں رکھو کہ ایمان اور حالات ایک دوسرے سے لگے ہوئے ہیں, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ حالات آئے. کیسے حالات؟ ایسے خطرناک حالات حضرت ابو بکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی رضی اللہ عنہم, ایسے بڑے بڑے لوگ, ایسے حالات آئے حالات نے ان کو جھنجھوڑ دیا, ہلا دیا, ان کو ہلا ڈالا حالات. ہم کہتے نہیں بعض مرتبہ ایسے حالات آئے, مرتبہ ہل گیا میں تو, وہ ہلا دیے گئے, دکمگا دیے گئے, جھنجھوڑ دیے گئے. دوسری جگہ فرمایا ہونا نہیں کر, آزمائش آئی, امتحان آیا ایمان والوں کا. اور ایسے حالات, دیکھو ایک بات ہے, جب آدمی پر برے حالات آتے ہیں تو گندے گندے وچار بہت آتے ہیں, حالات بہت آتے ہیں برے برے. اور یہ چیز ہمارے ساتھ خاص نہیں ہے. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں کہ میرے نبی کے پیارے جانتے صحابہ کا بھی یہی حال تھا. وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَا, کہ تمہارا اللہ کے بارے میں جو ہے اللہ عجیب عجیب خیال دل میں آنے لگے کہ اللہ اب ہم بچیں گے کہ مریں گے, بچیں گے کہ مریں گے. وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَا,
قرآن میں پورے عرب والے سب مل گئے, اتفاق کر لیا, الائنس کر لیا, مستقبل پورے عرب کے جتنے بھی خاندان جتنے بھی قبیلے سب نے, اور اکتا کرنے کا مقصد یہ ہے کہ مدینہ میں ایجنٹ کرو اور ہمیشہ کے لیے نبی اور صحابہ کو ختم کر دو. ایسے پلان تو بہت بنے, پورے مکہ مکہ کے آجو بازو جتنے بڑے بڑے خاندان قبیلے گاؤں سب نے اکتا کر لیا, اور اکتا کرنے کا مقصد کیا کہ مدینہ منورہ پر ایک جو ہے زوردار ایٹیک کرو, حملہ کرو اور نبی اور ایمان والوں کو ختم کر ڈالو. یہ ان کا پلان, اور یہ پلان پورا کرنے کے لیے مکہ سے چلے تقریباً 15,000 آدمی کا لشکر, اس سے بھی زیادہ. چاروں طرف سے مدینہ کو گھیرا انہوں نے, اس جاؤکم من فوقکم, سب طرف سے گھیرا, اوپر نیچے دائیں بائیں سب طرف سے گھیراؤ کیا انہوں نے مدینہ کا. بچاؤ کے لیے کچھ نہیں, سب کھائی کو دو تاکہ دشمن کھائی کے پار نہیں آ سکے. کیسے آزاد ہوں گے اندازہ لگا, بلکہ ایک دن تو ایسے حالات آئے کہ ادھر سے بہت تیر آ رہے ہیں, پتھر آ رہے ہیں, حملے ہو رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چار نماز قضا ہوئی, چار نماز قضا ہوئی حضور کی. سوچو کیسے حالات ہوں گے, نبی, نماز, صحابہ, قضا ہوئی نمازیں, ظہر ٹائم پہ نہیں پڑھ سکے, عصر ٹائم پہ نہیں پڑھ سکے, مغرب بھی لے, عشاء بھی لے, اپنے فکس ٹائم پر نہیں پڑھ سکے. ایسے حالات آئے, صحابہ بہت پریشان. تو حضور کو پوچھنے گئے, حضور کوئی دعا ہے بتاؤ نا ایسے حالات میں, کھائی کو بھی سامنے سارے دشمن. اور قرآن نے فرمایا وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ, اپنے کہتے ہیں نا کلیجہ منہ میں آ گیا, دل منہ میں آ گیا, یعنی ابھی مر جائیں گے. بالکل سیم پوزیشن صحابہ کی ہے, وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ, کلیجے دل منہ میں آ گئے. تو جیسے خطرناک حالات ہوں گے, آئے حضور کے پاس, حضور کوئی دعا بتلا. اب یہ دوسری دعا میں آپ کو بتلا, حضور نے خندق کے موقع پر, کھائی کھودنے کے موقع پر, احزاب کی لڑائی کے موقع پر جب سارا عرب آیا مدینہ پر ختم کرنے کے لیے, حضور نے صحابہ کو ایک چھوٹی سی لیکن بہت طاقتور دعا بتلائی, چھوٹی لیکن اور طاقت والی, کہ میرے پیارے لاڈلے صحابہ پڑھو, اللہم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. کتنی چھوٹی دعا ہے, اللہم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اے اللہ ہمارے جتنے ویک پوائنٹ ہوئے, جتنی کمزوری اور چھپانے کی باتیں ہوئے, اس کے اوپر پردہ ڈال کے اس کو چھپا دیجیے. اللہم استر عوراتنا, اور ہماری گھبراہٹ کو سکون چین سے بدل دیجیے, گھبراہٹ ختم, سکون چین آ جائے. یہ دعا غزوہ احزاب کے موقع پر حضور نے صحابہ کو یاد کرائی, اللہم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. یہ دعا بھی آج کے حالات میں پڑھو, خوب پڑھو. اب پہلی بات تو ان شاء اللہ ذہن میں آئی گئی ہوگی کہ ایمان اور حالات ایک دوسرے سے لگے ہوئے ہیں,
اللہ سے عافیت مانگنے کی اور ایمان پر شکر ادا کرنے کا. اب دوسری ایک خاص بات ذہن میں بٹھا لو, اسلام کا اتہاس یہ بتلاتا ہے کہ جب بھی حالات آئے ہیں اس کے بعد اسلام ابھر کے دنیا کے سامنے آیا ہے. یہ اتہاس ہے. جب بھی خطرناک حالات آئے, برے حالات آئے, مشکلات آئی, تو اس کے بعد اسلام خوب عزت کے ساتھ اوپر آیا ہے. یہ تاریخ ہے. کہتے ہیں رات کی اندھیری اپنی انتہا کو پہنچتی ہے, اینڈ کو پہنچتی ہے. 9 بجے, 10 بجے, 12 بجے, 2 بجے, 4 بجے, 4:30 بجے رات کی اندھیری اینڈ کو پہنچی. اب صبح صادق ہوئی, اجالا نکلا, روشنی کا, پھر سورج نکلا. مایوس نہیں ہونے کا, نہ امید نہیں ہونے کا. مایوسی اور ایمان ایک دل میں جمع نہیں ہو سکتے. ایمان اور مایوسی ایک دل میں جمع نہیں ہو سکتے. اسی لیے ہمارے اندر الحمدللہ آپ درد کی تکاواری بہت کم ہے, بہت کم. تو جن کو بیچاروں کو دین کی معلومات نہیں ہوتی وہ بیچارے ایسے اقدام کر ڈالتے ہیں, ورنہ مومن کبھی نا امید ہوتا ہی نہیں. وہ تو کہتا ہے حالات آئے ہیں تو اللہ مجھے اور دیں گے ابھی اس کے بعد. اس لیے ہمیشہ یہ بات یاد رکھو, اسلام کا اتہاس ہے کہ جب بھی اس کے اوپر حالات آئے ہیں اس کے بعد اللہ نے اسلام کو اور چمکایا ہے. اس لیے نا امید نہیں ہونے کا. رات کی اندھیری اپنے اینڈ کو انتہا کو پہنچتی ہے تو اسی میں سے صبح صادق اور اس کے بعد سورج نکل جاتا ہے. اور خدا کا تو وعدہ ہے وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. اللہ تمہیں اونچا کریں گے. اب کسی احزاب کی بات میں آپ سے سنا رہا تھا کہ پورے عرب کے سارے خاندان نے اتفاق کیا مدینہ پر حملہ کرنے کا اور اسلام کو ہمیشہ کے لیے بچانے کا. تو کیا ہوا, صحابہ کو کوئی زیادہ ڈیفینس مقابلہ لڑائی نہیں کرنی پڑی. اللہ تعالیٰ نے کیسی مدد فرمائی, وقف اللہ للقتال. اللہ فرما دیں کہ میں تمہاری طرف سے لڑ لوں گا. وقف اللہ للمؤمنین للقتال. اللہ نے فرمایا میں تمہاری طرف سے لڑ لیتا ہوں, جاؤ. اور کیا ہوا, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلی, اللہ نے چلائی ٹھنڈی ہوائیں. کھانا پینا ختم ہو گیا مکہ والوں کا, قریشیوں کا ختم. اور اس وقت پر ابو سفیان ابھی صحابی بھی بنے تھے, وہ مکہ کے لیڈر تھے, مکہ کے کافر مشرکوں کے کمانڈر ان چیف ابو سفیان. وہ کہہ رہے ہیں کہ اب تو کھانا ختم ہو گیا, ایک مہینہ ہو گیا, مسلمان اس پار ہے کھائی کے, ہم اس پار ہے, لڑائی ہوتی نہیں ہے, اب کیا کرنا. تو کہا چلو مکہ واپس بھاگ جا رہے ہیں. اللہ نے ان کے دلوں میں روب ڈال دیا, گھبراہٹ ڈال دی. مسلمانوں اگر ہم اعمال ایمان سے آ جاوے تو اللہ ان کے دل میں قدرتی روب ڈال دے. اس وقت الٹی دنیا چل رہی ہے اور اس کی وجہ ہمارے گناہ ہے. ہم روب میں مرعوب ہیں, ڈر میں گھبرائے ہوئے ہیں, اپنے گناہ ہیں وہ. تو اللہ نے فرمایا کہ میں لڑ دوں گا. وَقَفَ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ الْقِتَالَ.
ہوائیں چلی ان کے خیمے اکھڑ گئے ان کے دلوں میں روب بیٹھ گیا ہیبت بیٹھ گئی اور میدان چھوڑ کے بھاگ گئے سب سے. اور اب بتلاؤں کہ اس حالات کے بعد ایک مہینے حالات رہے ایک مہینے حالات صحابہ کے دماغ میں الگ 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 جذبے خیالات آ رہے ہیں کلیجہ گلے میں آ رہا ہے اور بھوک کا حال یہ تھا کہ خندق کھود رہے کھائی کھود رہے مجبوری کر رہے ہیں کھانا کچھ نہیں ہے کچھ بھی کھانے میں تو پیٹ خالی ہو جائے تو کمر جھک جائے تو کام بھی نہیں کر سکتے تو کمر سیدھی رکھنے کی کیونکہ کھڈا کھودنے کا ہے مٹی نکالنے کی ہے کوئی مزدور نہیں خود صحابہ کام کر رہے ہیں صحابہ کے ساتھ یارے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کام کر رہے ہیں. تو کہا کمر کیسے سیدھی رکھنی تو کہا پتھر باندھ دو کہ کمر سیدھی رہ رہے بھوک ہے بھوک کھانا نہیں ملتا ایسے حالات. اور اس صحابی کہتے ہیں کہ میں نے اپنے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا آپ کا نورانی بدن چاند جیسا چمکتا ہوا بدن وہ خندق کھودنے کی وجہ سے حضور کے بدن مبارک پر مٹی لگی ہوئی ہے مٹی حضور کے بدن مبارک پر دی. اور یہ تو مشہور بات ہے بعض صحابہ نے کہا حضور بھوک کی وجہ سے پتھر باندھنا پڑا آقا نے ہمت دلانے کے لیے نکلاوے کے لیے نہیں اپنی چادر کھول کے بچائی کہ تمہارے نبی نے دو پتھر باندھے تم سے ڈبل بھوک مجھے ہے دو پتھر کا مینگ ڈبل بھوک ہے مجھے تمہیں سنگل بھوک ہے مجھے ڈبل بھوک ہے. یہ حالات کا رزلٹ کیا آیا وہ میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں. حالات کے بعد اللہ عزت کے اور چمکانے کے فیصلے کرتے ہیں. کیا فیصلہ ہوا یہ تو بھاگ گئے مکہ والے مسلمانوں کا کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے. حضور نے اعلان کیا آج کے بعد قیامت تک اب مدینہ پر کوئی حملہ نہیں کر سکے گا. یہ آخری بات تھی میری زندگی میں خاص طور پر حضور کی زندگی کے بارے میں کہ اب کوئی مدینہ کے اوپر حملہ نہیں کر سکے گا. اللہ کا فیصلہ ہے اللہ مدینہ کو بچائیں گے. دیکھا حالات کے بعد اللہ عزت کے کیسے فیصلے کرتے ہیں. دجال بھی مدینہ نہیں جا سکے گا پوری دنیا میں جائے گا مکہ مدینہ دو شہر میں نہیں جا سکے گا. کیسے عجیب اللہ کے فیصلے ہوتے ہیں. اسی لیے حالات میں ٹینشن نہیں لینے کا. اللہ اس کے بعد عزت کے فیصلے کرتے ہیں چمکانے کے فیصلے کرتے ہیں سر بلندی کے فیصلے فرماتے ہیں. تو بس شر ملتی ہے کہ اپنے کچھ بن جائے ہم خود ایمان والے بن جائے وَأَنْتُمْ وَالْعَالَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ وَلَا تَحِزُوا وَلَا تَحِزُوا وَلَا تَحْزَنُوا. گھبراہٹ کا علاج ٹینشن کا علاج ایمان کا پاور اپنے اندر پیدا کر لو. اللہ تمہیں عزت دے دیا ایمان چاہیے مضبوط اور اسلامی زندگی چاہیے. تو دو بات ہوں پہلی بات ایمان حالات جڑے ہوئے عافیت مند میں. دوسری بات حالات کے بعد اللہ تعالیٰ کا یہ طریقہ رہا ہے سنت اللہ اس کو کہتے ہیں کہ اللہ اسلام کو عزت عطا فرماتے ہیں. یہ دنیا کی تاریخ ہے اور اب اللہ تعالیٰ جو اسلام کو عزت دیں گے تو کیسی عزت دیں گے وہ بھی کان کھول کے سن لو. ہمارا تو ایمان ہے کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانی پاکیزہ مبارک زبان سے جو بات نکلی ہو کے رہے گا چاہے دنیا میں کچھ بھی ہو کے رہے گا.
صحاب اللہ ایسی عزت عطا فرمائیں گے کہ دنیا میں ہر کچے پکے مکان میں اللہ ایمان کو زندہ فرمائیں گے. وعدہ ہے, حدیث میں موجود ہے, کوئی کچا پکا مکان باقی نہیں ہوگا, وہاں ایمان نہ ہو, اللہ ایمان کو زندہ کریں گے. اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ سب جنتی بن جائے. اپنی جو دعا ہے اللہ تمام انسانوں کو جناتوں کو ایمان دے دے, ہدایت دے دے, جن کو جنتی بنا دے ان کو جہنم میں جا رہے ہیں, یہ بھی تو اللہ کے بچے ہیں, وہ بھی جنتی بن جاتے ہیں, ان کی بھی آخرت بن جا رہے ہیں, مرنے کے بعد کی زندگی ان کی بھی بن جا رہے ہیں. ایسی عزت اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے. لیکن اب تیسری بات بھائیو سن لو, ہم لوگوں کو دو نسبت حاصل ہے, دو نسبت ہے ہمارے ساتھ. ایک ہے اللہ جو رحمان ہے رحیم ہے, ان کے ہم بندے کہلاتے ہیں. الحمدللہ میں پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم, رحمان مہربانی کرنے والے ان کے بندے ہم ہیں. اور حدیث میں آتا ہے تخلق اخلاق اللہ, جو اللہ تعالیٰ کی خوبیاں ہیں وہ ہم بندے بھی اپنے اندر اتاریں, جو اللہ کی صفات ہیں وہ اپنے اندر اتاریں. اللہ کی صفات اس کی شان کے مطابق, ہمارے اندر وہ صفت آئے گی ہماری شان کے مطابق. تو ہم رحمان کے, مہربان کے, سب سے زیادہ رحم و کرم کرنے والے کے بندے ہیں, تو وہ صفت اور خوبی ہمارے اندر آنی چاہیے. اس لیے کہ ہمارے اللہ الحمدللہ رب العالمین سب کے رب ہیں, سب کو پالتے ہیں, سب کو کھلاتے ہیں, اپنوں کو, غیروں کو, کافروں کو, مسلموں کو, ہر ایک کو وہ پالتے ہیں, ہر ایک کی ضرورت پورا کرتے ہیں. اسی اللہ کے نام لینے والے ہم ہیں, ایسی کچھ خوبیاں ہمارے اندر بھی آوے. ایسے حالات میں ایک کام کرنا ہے, اللہ کے بندوں کی مذہب اور ملت کی فرق کیے بغیر سیوا کرنا, خدمت کے کام کرو, ریلیف کے کام کرو, سیوا کے کام کرو. غریب کسی بھی مذہب کا ماننے والا, بیوا یتیم کسی بھی مذہب کے ہو, بیمار کمزور کسی بھی مذہب کا ہو, مشکلی اور پریشانی میں پھنسا ہوا انسان کسی بھی دھرم سے تعلق رکھتا ہو, اس کی سیوا کرو, خدمت کرو, مدد کرو, اس کو راحت پہنچاؤ. اس لیے کہ ہم اس اللہ کے بندے ہیں جو سب کو پالتے ہیں, لہذا ہمارے اندر بھی یہ خوبی آنی چاہیے. رب العالمین ہے اور رب العالمین کے ہم بندے کہلاتے ہیں, ہمارے اندر یہ خوبیاں ہیں. اور دیکھو اچھی طرح اس بات سمجھ لو, یہ جو خدمت کرنے کا ثواب حدیث میں آیا, یہ مسلمان کی خدمت کے لیے خاص نہیں ہے. کسی بھی دکھی آدمی کی خدمت کرو, اللہ تعالیٰ ان شاء اللہ حاضر اور ثواب عطا کریں گے. خدا ثواب دیتے ہیں کسی کی بھی خدمت کرو. اور ایک دوسری خاص بات میں آپ کو بتلا ہوں, ہم کسی دکھی کی خدمت کریں گے ثواب تو ملے گا, اللہ راضی ہوں گے, لیکن اس کے دماغ میں سے, اس کے دل میں سے اسلام کے بارے میں جو نفرت ہے, بدگمانی ہے, وہ نکل جائے گی اور یہ ہماری بہت بڑی خدمت ہو جائے گی. اس زمانے میں بہت بڑا کارنامہ ہو جائے گا کہ اسلام کے بارے میں, مسلمانوں کے بارے میں جو نفرت ہے, بدگمانی ہے, غلط وچار ہے, جو زہر ان کے دماغ میں بھرا گیا ہے,
وہ ہماری خدمت اور سیوا چاکری کی برکت سے نکل جائے گی. اور یہ آج کے حالات میں اسلام کی بہت بڑی خدمت ہوگی. اور دیکھو بھائی, ہم لوگ بعض چیزوں میں بہت غلط فہمی میں مبتلا ہے. بھائی اسلامی اخلاق, تو اسلامی اخلاق کس کو کہتے ہیں؟ یہ اسلامی اخلاق ہے, بیماروں کی سیوا کرو, دکھیوں کی مدد کرو, پریشان حال لوگوں کی پریشانی میں مدد کرو. یہ اسلامی اخلاق, کسی کو تکلیف مت دو, کسی کو ستاؤ مت, کسی کو پریشان مت کرو, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ گرم مت ہو جاؤ, نرم رہو, ٹھنڈے مزاج کے رہو, سہن شکتی پیدا کرو. صبر کہتے اس کو, صبر کے معنی سہن شکتی پیدا کرو اپنے میں. یہ اسلامی اخلاق ہے. اسلامی اخلاق ہماری طرف سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے, کسی غیر مسلم کو بھی نہ پہنچے, مسلمان کو بھی نہ پہنچے, ہر ایک کی ہم سیوا چاکری کرے. یہ اسلامی اخلاق ہے. لوگوں نے اسلامی اخلاق کا مینگ الٹا بیان کر ڈالا ہے. اس کو ہار دینا ہو, اس کو بھول دینا ہو, اسلامی اخلاق توبہ توبہ, یہ تو ایمان کا سودا ہے. یہ اسلامی اخلاق نہیں. اس لیے تو اعلان کروایا گیا, لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ. قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ پڑھ دیں. قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ. جن کی تم پوجا کرتے ہو ہم اس کی پوجا نہیں کریں گے. وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ. جس اللہ کی میں عبادت کرتا ہوں تو اس کی عبادت کرنے نہیں آؤ گے. صاف صاف بتلا پوری پورے چہرے کا دلوں نے. دیکھو مذہب اور دھرم کے معاملے میں ہر آدمی اپنے مذہب پر رہے گا, اس میں کوئی دخل گیری نہیں ہونی چاہیے. صاف صاف بات, لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ. ہم ہمارے دین سے رہیں گے, تم تمہارے دھرم سے رہو, اس میں کوئی دخل گیری انٹرفیئر اس میں نہیں کرنے کا. اخلاق یہ ہے, خدمت کرو, تکلیف مت پہنچاؤ, سیوا کرو, اچھے طرح رہو, اچھے معاملات کرو. لیکن مذہب اور دھرم کی بات آئے گی وہاں لکھوں گی تم کو بھول جائے. تم تمہارے دھرم سے, ہم ہمارے مذہب پر. مذہب میں کوئی انٹرفیئر نہیں, کوئی دخل گیری نہیں. اس کو مکس مت کرو مذہب اور معاملہ. مذہب ایمان کی بات آئے گی وہاں کوئی کمپرومائز نہیں, کوئی سلح نہیں. تو ہم اللہ رب العالمین کے بندے ہیں اور اللہ سب پر مہربان ہے, سب کو پالتے ہیں. لہذا ہم بھی اللہ کے بندوں کی جتنی سیوا چاہیں خدمت ہو سکتی اتنی کرو, اللہ ثواب دیں گے اور تمہاری اس عمل کی وجہ سے ان کے دماغ میں سے نفرت نکلے گی. صحیح زمانے میں اسلام کی بہت بڑی خدمت ہو جائے گی. کچھ ایسے کام بھی کرو, گرمی کی موسم آ رہے, پانی کی پرت لگاؤ, پیاسوں کو پانی دلاؤ. ہر پیر کو سورج جاتا ہوں, تفسیر کرنے 12 سال ہو گئے تقریباً. تو گزشتہ پیر کو گیا تو بارش گر رہی اور لوگ شربت پلا رہے ہیں. میں نے کہا لوگ بےچارے پریشان ہیں, جہاں گرمی ہے وہاں پلاؤ, بارش میں کیا شربت پلا رہے ہیں؟ یہ شربت پلانے کا ٹائم ہے. جب لوگ بےچارے دکھی ہو گئے, پیاسے ہو گئے, پریشان ہو گئے, تب خدمت کرو, ان کی دعا دو. ان کی یہ اسلام ہم کو دکھاتا ہے. اور دوسری نسبت ہماری کیا ہے؟ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن
بعد الفتنة أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. واہ واہ کیا خوشخبری ہے، بڑی خوشخبری سنو. وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ بات ہم نے زبور میں بھی لکھی تھی، داؤد علیہ السلام پر زبور اتاری وہاں بھی لکھی، دوسری آسمانی کتابوں میں بھی لکھی، آسمان کی تورات آئی، زبور آئی، انجیل آئی، قرآن آئی، سب کتابوں میں اللہ نے یہ بات لکھی. کیا بات لکھی؟ ان الارض يرثها عبادي الصالحون. زمین تو ہم اپنے نیک بندوں کو دیں گے، زمین کی حکومت، زمین کی سطح، زمین کا پاور ہم اپنے نیک بندوں کو دیں گے جس میں لائقات ہو رہے. مسلمانوں، جب تک ہم نیک تھے ہمارے اندر لائقات تھی، اللہ نے دیا، اور جب ہماری لائقات ختم ہو گئی اللہ نے واپس لے لیا. اپنے اندر لائقات پیدا کر لو. ابھی میں ایک سوال کروں، چلو خدا کا تقدیری فیصلہ ہو جائے اور کہے کہ چلو کل سے تم کو دنیا کی حکومت سنبھالنے کی، ہمارے اندر ہے لائقات سنبھالنے کی. ایک مسجد کئی طریقے سے ہم سے نکل گئے، میں کوئی اسپیشل ٹارگیٹ بنا کے نہیں کہہ رہا ہوں، جنرل بات کر رہا ہوں، جنرل بات. گاؤں گاؤں کا حال یہ ہے، مسجدوں میں جھگڑے، مکتب میں جھگڑے، مدرسے میں جھگڑے، کمیٹی میں جھگڑے. ہم لائق ہیں اس بات کے کہ ملکوں کی حکومتیں چلا رہے ہیں؟ لائقت نہیں. ابھی تو مسجد، مدرسے اور چھوٹی چھوٹی انجمن اور سنستھا چلانے کی لائقات نہیں تو ملک کہاں سے چلائیں گے؟ جب تک لائقات کی اللہ نے دیا ہم کو، یہی تو اتہاس کہتے ہیں، 1000 برس مسلمانوں کی سرکار کی، حکومت کی، لائقات کی اللہ نے دیا تھا، نالائق ہو گئے تو اللہ نے لے لیا، چاہیے تو پھر لائق بن جاؤ. قرآن میں اللہ کا وعدہ ہے، کوئی بڑی بات نہیں. خاص اعلان قرآن میں ان الارض يرثها عبادي الصالحون، کہ میری زمین پر سطح حکومت سرکار میں لائق اور صلاح والے آدمیوں کو دوں گا. اعلان ہے اللہ تعالیٰ کا. اللہ امت کو ایک دوسرے کے پیر کھینچنے سے توبہ کی توفیق عطا کرتا ہے. یہ تاکیا چنس پروتی نے امت کو برباد کر ڈالا ہے. لوگ تندوری چکن کی ران رکھتے ہیں تو میں کہتا ہوں میں ٹانگ کھینچتا بھی نہیں، کھاتا بھی نہیں، دونوں نے. یہ کھینچنے کی چیز بھی نہیں، کھانے کی چیز بھی نہیں. تو خدا کا وعدہ ہے تو ہم رحمت للعالمین کی امتی. خدا فرماتے ان الارض يرثها عبادي الصالحون ان في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما ارسلناك الا رحمه للعالمين. حضور کو اللہ نے تمام لوگوں کے لیے، عالموں کے لیے رحمت بنایا، اور ہم تو اپنی بیوی بچوں کے لیے اب تک رحمت نہیں بن سکے. وہ سب کے لیے رحمت تھے، ہم ابھی تک محلے والوں کے لیے رحمت نہیں بن سکے. وہ جانوروں کے لیے بھی رحمت تھے، ابھی ہم ماں باپ اور بھائی بہنوں کے لیے رحمت نہیں بن سکے. تو دوسری نسبت ہے ہمارے ساتھ کہ ہم رحمت للعالمین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہے. تو رحمت اپنے اندر بھی پیدا کرو، ہر ایک کے ساتھ مہربانی کا برتاؤ، ہر ایک کے ساتھ اچھائی کا، خدمت کا، راحت کا برتاؤ.
بیوی بچے محلے والے بستی والے گاؤں والے مسلم غیر مسلم سب کے ساتھ رحمت للعالمین یہ بناؤ اپنے آپ کو اس کیٹیگری پہ لاؤ. ہمارے حضرت مفتی محمود صاحب گنگوئی رحمت اللہ علیہ کے ایک بڑے خلیفہ تھے میرٹھ کے تھے مفتی فاروق صاحب مینا میں شہید ہوئے مکہ المکرمہ میں احرام کی حالت میں بڑے بزرگ تھے. ہمارے حضرت کی زیادہ فتاوے کتابیں انہوں نے مرتب کی. انہوں نے ایک حضرت کی افادات کی کتاب حدود اختلاف اس میں لکھا کہ حضرت قاری سید صدیق صاحب بانوی رحمۃ اللہ علیہ کے انتقال کے بعد میں نے حضرت کو ایک مرتبہ خواب میں دیکھا. حضرت یہاں گیارہ میں تشریف لائے قاری سید صدیق صاحب بانوی رحمۃ اللہ علیہ زندہ ولی کتب افضل آدمی سے شاید ایک مرتبہ تو رات چار بجے یہاں تشریف لائے تھے دعا ہوئی تو کہا حضرت مجھے خواب میں آیا حضرت قاری سید صدیق صاحب بانوی رحمۃ اللہ علیہ تو کہا مفتی صاحب مفتی فاروق صاحب کو خواب میں کہا اس وقت امت میں یہ حدیث خوب پھیلاؤ. کون سی حدیث؟ مسلم شریف میں یہ حدیث موجود ہے قسم من قطع وعف عن من ظلم واحسن الى من اساء الیک. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تعلقات توڑے تم جوڑو اس کے ساتھ, جو برا سلوک کرے تم اچھا سلوک کرو, اور جو ظلم کرے تم معاف کرو. کہ یہ حدیث امت میں خوب پھیلاؤ. حضرت قاری صدیق صاحب نے انتقال کے بعد خواب میں حضرت مفتی محمد فاروق صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو یہ بات بتائی. یہ رحمۃ اللہ علیہ کی بات بتلا رہا ہوں آپ کو. تو حضور رحمۃ اللہ علیہ نے رحمت اللہ علیہ کس کو کہتے ہیں؟ جو تعلق کاٹے اس کے ساتھ اپنے کو جوڑنے کا, جو ظلم کرے اس کو معاف کرنے کا, جو برا سلوک کرے اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے کا, یہ رحمت للعالمین کا مطلب. جن مکہ کے ظالموں نے 21 برس میرے حضور کو ستایا 13 سال ہجرت سے پہلے اور 8 سال ہجرت کے بعد 21 سال تک جن مکہ کے ظالموں نے میرے حضور کو ستایا, اللہ اکبر کتنا غصہ دل میں بھرا ہوگا. 21 برس کے ظالم مکہ والے ہجرت سے 8 سال مکہ حضور کی مٹھی میں آیا, جو چاہے آرڈر کرو, ستا حضور کے ہاتھ میں, جو چاہے آرڈر کرو. تو رحمت للعالمین کے ہاتھ میں حکومت آئے وہ تھوڑے ظلم کرتے. بعض صحابہ کے دل میں غصہ الگ رہا تھا, الگ رہا تھا غصہ. وہ اعلان کرنے لگے الیوم یوم الملحمہ, بدلہ لیں گے آج ہم. حکومت ایک دوسرے کا بدلہ لیتی ہے تو بدلہ لیں گے. جذبات سے الگ رہا تھا غصہ تو اعلان کیا الیوم یوم الملحمہ. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ نے تو حضور کو خبر ہوئی کہ یہ تو بدلہ لینے کا اعلان کر رہے ہیں. او ہو یہ تو میری رحمت کے بالکل اپوزٹ ہے. بلاؤ صاحب کو, بلاؤ جلدی بلاؤ. کس نے کہا بدلے کا اعلان کرنے کے لیے؟ یہ 21 برس کے ظالم ہے, لیکن میں اعلان کروں گا لا تسلم علیکم اليوم یغفر اللہ لکم. آج میں تم پر بدلہ لینے نہیں آیا, اللہ تمہیں معاف کرے ظالموں, خدا تم کو معاف کرے ظالموں, میں بدلہ لینے ہی آیا ہوں, لیکن میں اعلان کروایا. یہ ہے رحمت للعالمین. اپنوں کے ساتھ بھی اچھے رہو, غیروں کے ساتھ بھی اچھے رہو, تعلقات کاٹنے والوں کے ساتھ سامنے سے جوڑو, ظالموں کو معاف کرو, برے سلوک کرنے والوں سے اچھا برتاؤ کرو. یہ اسلامی اخلاق اس کو کہتے ہیں, یہ اسلامی اخلاق ہے بھائی. مذہب کے معاملے میں جانے کا نام اسلامی اخلاق نہیں ہے. اسلامی اخلاق اس کو کہتے ہیں, یہ لاؤ, اس کو بھی اپنے اندر پیدا کرو.
پھر انشاءاللہ جتنا بھی غیر ہے, نفرت ہے, غیر ہے, جتنا ہے, اللہ اس کو نکالیں گے انشاءاللہ, نکالیں گے اللہ. قرآن میں وعدے ہیں اس کے. وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَٰلِكَ, سہن تو کر کے دیکھو, معاف تو کر کے دیکھو, یہ ہمت والا ہے. آج لوگ بہادر کس کو کہتے ہیں؟ کہ سامنے والے نے ایک تماچا مارا, ہم پانچ مارے, وہ بہادر نہیں. نہیں نہیں, اللہ اور نبی تو یہ کہتے ہیں کہ بہادر وہ ہے جو اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھتے, غصہ قابو میں رکھتے, وہ بہادر, اس کو بہادر کہتے ہیں. اپنے اندر یہ خوبیاں پیدا کرو, غریبوں کی, سیواؤں کی, یتیموں کی, مسکینوں کی, بیماروں کی, پریشان حال لوگوں کی سیوا کرو, خدمت کرو, شامل کرو, کوئی دھرم کا ہو کرو, اللہ ثواب بھی دیں گے اور اسلام اور مسلمانوں کے بارے میں جو نفرت ہے وہ بھی دور کریں گے. اور اکثر اخیر میں دو تین دعا اور لگ, یہ دعا, یہ جو حدیث کی دعائیں میں بتلا رہا ہوں, پھر میں بتلائی, اللہم انی اسألک العافیہ و دوام العافیہ و شکر علی العافیہ, پھر میں نے بتلایا اللہم استر عوراتنا و آمن رواتنا. یہ دعا نمازوں میں بھی پڑھ سکتے ہو, یہ مسئلہ بتا رہا ہوں آپ کو, نمازوں میں بھی یہ دعا آپ پڑھ سکتے ہو. اصولی قاعدے نے التحیات اور درود شریف کے بعد, اور دن میں پانچ نماز ہے, آگے پیچھے سنت ہے, سسٹم بنا لو, دو تین نماز میں یہ دعا, دو نماز میں یہ دعا, دو نماز میں یہ دعا, ترتیب بنا لو. دو دعا بڑی پاورفل عرض کرتا ہوں آپ کو, دو الگ الگ نبیوں کی دعا ہے, ایک حضرت ابراہیم علیہ السلام کی, ایک حضرت موسیٰ علیہ السلام کی. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. یہ قرآن میں آئی ہوئی دعا ہے, اے اللہ ظالموں کے لیے ہمیں فتنہ مت بناؤ, اور کافروں ظالموں سے ہمیں نجات اور چھٹکارا عطا فرماؤ. یہ دعا بھی خوب پڑھو. دوسری دعا ہے ربنا علیک توکلنا والیک انبنا والیک المصیر. ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزیز الحکیم. ربنا علیک توکلنا, ہمارے رب, ہمارا بھروسہ آپ پر. والیک انبنا والیک المصیر, ہم تو آپ پر دھیان کرتے ہیں, آپ کی طرف آنا ہے. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا, اللہ کافروں کے لیے ہم کو فتنہ مت بناؤ. واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم, مولا معاف کر دو, مولا معاف کر دو, مولا معاف کر دو. یہ دعائیں نمازوں میں مانگو, نماز کے علاوہ بھی مانگو. اور ایک دعا خود حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی, کوئی بھی آپ کو ستاوے, پریشان کرے, جس کی طرف سے ڈر اور خطرہ ہو, لوگ کہتے ہیں کہ یہ میرے پیچھے پڑا رہتا ہے, یہ میرا دشمن بنا ہوا ہے. تو مسلم ہو کہ غیر مسلم ہو, سرکاری ہو غیر سرکاری آدمی ہو, جس سے بھی آپ کو ڈر لگے, خطرہ لگے, وہ آپ کے پیچھے پڑا ہو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت پاورفل دعا بتلائی. یہ دعا اس آدمی کی نیت سے بڑھو, یا جنرل نیت کرو, جتنے دشمن, ویرودھی, مخالف تھے سب آ گئے اس میں. کیا دعا حضور نے بتلائی؟ اللهم انا نجعلك في نحور ونعوذ بك من شرور. کتنی نورانی پیاری دعا حضور نے بتلائی, اے اللہ ہم دشمن کا مقابلہ نہیں کر سکتے, آپ کرو مقابلہ.
کتنی بڑی دعا ہے. سوچو کوئی بھی دشمن مسلم غیر مسلم جو بھی ستاتا ہو آپ کو, اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اے اللہ اس کے شر سے, اس کی برائی سے, اس کی تکلیف سے ہم حفاظت مانگتے ہیں. اللہ آپ ہماری حفاظت فرماؤ اور آپ ان کا مقابلہ کرو. یہ دعا کرو. بھائیوں آج کے حالات میں دعا ہمارا سب سے بڑا سہارا ہے. ہمارا سب سے بڑا سہارا دعا ہے, دعا. اور یہ دعائیں قرآن کی حدیث کی میں آپ کو بتلا رہا ہوں. یہ دعا یاد کر لو, بچوں کو بھی یاد کراؤ, عورتوں کو بھی یاد کراؤ. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. دن میں کم سے کم دو تین نماز کے اخری قاعدے میں یہی دعا پڑھو آج کے حالات میں. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اور میرے بھائیوں یہ جو حدیث کی دعا بتلائی, اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. حدیث میں آتا ہے کہ فرض نماز کے بعد اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں. فرض نماز کے بعد اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں. اس لیے نمازیں پڑھو اور نماز پڑھ کے دعا کرو, مسئلے حل. حدیث کے کہ اللہ تعالیٰ فرض نماز کے بعد مومنوں کی دعائیں قبول کرتے ہیں. مسلمان بھائیوں اگر یہ جمعہ کا مجمع پانچ وقت کی نماز میں ہو جاوے تو اللہ تعالیٰ نماز کی طاقت سے ہی انقلاب برپا فرما دے گا. سیدھی سیدھی بات ہے, جو مجمع جمعہ میں ہوتا ہے وہ مجمع پانچ وقت کی نماز میں ہو جاوے تو اللہ نماز کی طاقت سے امت میں انقلاب پیدا فرما دے گا. نماز کا ماحول بنا, بہت ضروری ہے نماز کا ماحول بنانا اور اللہ سے مانگنا. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین. نماز پڑھو, صبر کرو, سہن کرو, اللہ کی مدد مانگو, اللہ مدد کرے گی. آسان کا اللہ کی باتوں پر آپ کو مجھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کی یہ عطا فرمائے. روزانہ 15 منٹ دعا کی طے کر لو بھائی. موبائل بند یا سائلنٹ, وائبریٹ کر لی وہ بھی توجہ کو توڑ دیتا ہے. سائلنٹ یا بند, پھر پورے دھیان سے دعا. روزانہ 15 منٹ کا معمول بنا اور ہر امتی روزانہ 300 مرتبہ استغفار کرے. یہ حالات عذاب ہے, عذاب کی شکل ہے اور اللہ کا وعدہ ہے. وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. استغفار کرو, عذاب دور ہو جائے گا. کتنا تو آتا ہے نا, استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, اللہ معاف کر, اللہ معاف کر, اللہ معاف کر, اللہ معاف کر. دن بھر میں 300 مرتبہ پڑھ لو, اللہ عذاب کے حالات دور کر دے گے. استغفار کی طاقت کی برکت ہے. اللہ ہم سب کو استغفار کی توفیق دے, دعا کمانے والا بنائے, خدمت کے میدان میں آگے بڑھنے والا بنائے, ہر ایک کے ساتھ اچھا برتاؤ اور اچھا سلوک کرنے والا اللہ بنا دے اور اللہ تعالیٰ حالات کو اچھا بنا دے اور امت کو عافیت کا اور راحت کا مقام عطا فرمائے. اللہ ہمارے کہنے کو سننے کو جمع ہونے کو اپنی رضا اور خوش نوری کا ذریعہ بناتے ہیں. دل سے بڑے دعا کرتے ہیں.